عورتوں کے لیے ہو سکتی ہے کیونکہ بھنڈارا بھی چالو ہو گیا ایک بار تالی بجاؤ ہاں کچھ بھجن کے لیے آتے ہیں کچھ بھوجن کے لیے آتے ہیں تو اپنا اپنا ایک بار دیکھ لیں جس کا جیسا دل و دماغ ہے جو جس اچھا سے آیا ہے ساری اچھا سے بہت اچھا آئیے شری شیام بالا جی سیوا سیوا منڈل ہمارے مدد سونی پت سے ایک بار دو بار تالی بجا کر کے سوا بہت سارے منڈل آئے ہیں دھیرے دھیرے ان کا پریچے کروائیں گے بول کھاٹو نریش کی ساؤنڈ کا دے بہت بار تالی بجا منڈل بندی گارڈ والے کنہیا مٹل بندی گارڈ والے باقی خالی کر دیں منڈ خالی کر دیں منڈل والوں سے نظر دیں سب کو نیچے لے جائیں اشتركوا في القناة